الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومخدومنا وإمامنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين صدق الله مولانا العظيم अब इसको हटा ले वो रख दे इसमें एक आवाज है खास कर برادران اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حمد و ثنا خاص ہے خلاق عالم اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے جو اکیلا ہی اس ساری کائنات کا خالق ہے مالک ہے صمد ہے بے نیاز ہے فعال لما یرید ہے جو چاہے سو کرنے پہ قادر ہے اللہ کی ذات میں اللہ کی صفات میں دوسرا کوئی بھی
हिस्सेदार, शरीक, सहीम, पार्टनर, साजी हरगिज नहीं। करोड़ों दुरूद हों फख्र रसूल मौलाए कुल शाह जमुल हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी पर, जिन्हें अल्लाह ने रहमतुल्लिल आलमीन के लक़ब से मुलक्कब फरमाया, अम्बिया का इमाम बनाया और उनके सर अक़दस पर ख़त्म नबूवत का ताज पहनाया। हम्द व सना के बाद, इस्लाम एक पैगाम इलाही है। इस पैगाम की हामिल रसूल रहमत रसूल मुहतशम सैयद बुलदयादम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत मुस्लिमा है। रसूल रहमत की उम्मत मुस्लिमा इस पैगाम खुदाबंदी की हामिल है। ये वो हकीकत है जिसकी तरफ आम व खास ने तवज्जो नहीं की और इसका नतीजा ये निकला कि मुसलमान भी अपने आप को दीगर अकवाम आलम की तरह एक कौम जानने लगी, क्योंकि उनमें से कुछ ऐसी कौमें हैं जो वतनियत के सहारे अपनी कौम की दीवार खड़ी करती है और कुछ ऐसी कौमें हैं जो अपनी लसान यानी जुबान, अपनी बोलियां, उसकी बुनियाद पर अपना तारफ करवाती है। हालांकि मुसलमान वो जमात है जो अल्लाह सुबहानहु व ताला की तरफ से पैगाम लेके आई है। वो पैगाम क्या है? वो इस्लाम का पैगाम, वो अकीदा तौहीद का पैगाम। और इस पैगाम को लेके करिया करिया, चप्पे चप्पे, बस्ती बस्ती, हर इंसान तक पहुंचाना इनका फर्ज है और ये जिंदगी का तन्हा फरीजा है मिल्लत इस्लामिया। इस पर कुरान मजीद के काफी सारे दलायल हैं। मैं एक आयत की तरफ इशारा करता हूं। इरशाद बारी ताला है, कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम भली उम्मत हो, तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम अपने लिए नहीं बल्कि लोगों को गाइड करने के लिए तुम्हारा वजूद दुनिया में भेजा गया है, तुम लोगों के इमाम। इस उम्मत मुस्लिमा की ड्यूटी है कि इस्लाम की अकीदा तौहीद की दावत आगे दे। वो दावत किसकी है? वो किसी उम्मती की तरफ नहीं बल्कि इस्लाम की दावत, अकीदा तौहीद की दावत। अकीदा तौहीद क्या है? किस चीज की दावत? तौहीद वो आबे हयात है। अकीदा तौहीद वो आबे हयात है जिसको पीकर इंसान अबदी हासिल कर सकता है, हयात अबदी हासिल कर सकता है। अकीदा तौहीद वो समुंदर है जिसमें गोता लगाने से इंसान पाक और साफ हो जाता है। अकीदा तौहीद वो दौलत है जिसने अरब की थोड़ी सी जमात को हजार हा मुशरकों पर गालिब कर दिया और वो जमात उरूज को पहुंची। अल्लाह ने उन्हें इज्जतों से नवाजा। अकीदा तौहीद क्या चीज है?
سید ولدِ آدم حضرت محمد رسول اللہ محبت سے کہیے صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو توحید کا درس دیا کہ لوگوں عقیدہ توحید سے ہی انسان انسانیت کا مرتبہ پہچان سکتا ہے، اور اگر ایک انسان عقیدہ توحید کو نہ پہچانے نہ سمجھے تو وہ انسانیت کے درجے سے گر کر انسان گمراہی کے کھڈے میں گر جائے گا، کار مزلت میں گر جائے گا۔ سورج چاند ستارے سیارے آگ ہوا پانی تمام وہ اشیاء چیزیں جو لوگوں کے مشرکین کے ہاں آقا کے منصب پہ فائز ہوتی ہیں، یہی چیزیں پھر مواحد کی غلام بن جایا کرتی۔ کیوں کہ لوگوں نے پانی کی پوجا کی، آگ کی پرستش کی، لیکن مواحد اہل توحید کی یہی چیزیں غلام بن جاتی ہیں، خادم بن جاتی ہیں۔ میرے بہت پیارے بھائیوں، یاد رکھو عقیدہ توحید 124,000 انبیاء کا ورثہ ہے، اور اس ورثہ کی حفاظت آئندہ آنے والی نسلوں پر ہے۔ صرف حفاظت نہیں بلکہ اپنا پڑوسی، اپنا محلہ، اپنی بستی، اپنا شہر، پھر پوری دنیا میں یہ میسج اور پیغام لے کے ملت اسلامیہ کا ہر فرد، اس کی یہ اللہ نے ڈیوٹی لگائی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے۔ عقیدہ توحید ہی آسمانی کتابوں کی تعلیم، حضرت نوح علیہ السلام سے لے کے سید ولد آدم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء کرام علیہ السلام سے خلاق عالم نے یہی مسئلہ سنوایا، یہی خبر آگے پہنچائی۔ وقت نہیں، میں موضوع کو طول نہیں دے سکتا، میں صرف اشارہ کرتا ہوں۔ اللہ توفیق دے آپ سورہ ہود کا مطالعہ فرمائیں اور پھر سورہ یوسف کا مطالعہ فرمائیں، اس میں آپ کو سب انبیاء کرام علیہ السلام کی تقریریں مل جائیں گی، جو ہر نبی اپنی اپنی قوم کی طرف، اپنی اپنی بستی کی طرف لوگوں کو یہی واعظ کرتے آئے۔ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ میرے بہت پیارے مسلمانوں، یہ جو ذوالحج کا مہینہ جس کی آمد ہے، اور اس ذوالحج کے مہینہ میں اسلام کا بہت بڑا فریضہ فریضہ حج جو لاکھوں مسلمان ادا کرتے ہیں، اگر آپ غور فرمائیں تو اس کے اندر بھی خلاق عالم نے اپنی توحید، اللہ کی وحدانیت، اللہ کی صفات، اللہ ہی کا ذکر، اسی ہی کی خشیت، اسی کے سامنے رونا، دستے سوال دراز کرنا، یہ فریضہ حج سے بھی ہمیں یہی چیز معلوم ہوتی ہے۔ ذوالحج کا مہینہ سید ولد آدم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب اس مہینے کی عظمت فضیلت رسول رحمت نے بیان فرمائی تو قربان جائے ان قیمتی الفاظ پر، ان در نایاب موتیوں پر جو زبان نبوت سے وہ الفاظ نکلے، اور عقیدہ توحید ذوالحج کی فضیلت بیان کرتے ہوئے بھی رسول رحمت نے اسی عقیدے کی تاکید فرمائی۔ میں وہ الفاظ پڑھتا ہوں جو کوثر تسلیم کی دھلی ہوئی زبان سے، اس میٹھی زبان سے الفاظ نکلے ذوالحج مہینے کی عظمت بیان کرتے ہیں، اور آپ اس کے اندر ڈوب جائیے۔ اور میں یہ کہا کرتا ہوں، حدیث مصطفیٰ کو اسی طرح محبت کے ساتھ سنا کرو جس طرح آپ محبت سے اللہ کا قرآن سنتے ہیں۔ ذوالحج کا مہینہ بھی، اس کی اہمیت بھی، اور عقیدہ توحید، یہ دونوں عنوان
مل کے ساتھ ساتھ آئیں گے انشاءاللہ عزیز. میں نے عقیدہ توحید کو موقع کی مناسبت سے ساتھ ملایا. مثلا رسول رحمت فرماتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ بھی کہہ دیں, قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما من ایام افضل عند اللہ. سبحان اللہ, یہ الفاظ ہیں کوثر تسلیم سے دھلی ہوئی زبان سے نکل کے رسول رحمت کی پیاری زبان پہ الفاظ آئے. اور پھر قرآن پاک کی طرف جاؤ, قرآن کہتا ہے کہ میرا محبوب نبی اپنی مرضی سے نہیں بولتا, ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. میرا میٹھا محمد صرف اپنی پیاری زبان سے وہی موتی نکالتا ہے جن باتوں کی اللہ انہیں بذریعہ وحی حکم فرماتے ہیں, ارشاد فرماتے ہیں. رسول رحمت فرماتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما من ایام افضل عند اللہ ولل عمل فیہن احب الى اللہ عز وجل من ہذہ الایام. حضور فرماتے لوگو اللہ کے ہاں ان دنوں سے بڑھ کر اور کوئی اعلیٰ دن نہیں, اور کوئی فضیلت والے دن نہیں, اور کوئی افضل دن نہیں. وللعمل فیہن, اور ان دنوں میں کیا ہوا عمل احب الی اللہ, اللہ کے ہاں ان دنوں کا کیا ہوا عمل اور اس سے بڑھ کے کوئی محبوب نہیں. مطلب فرمایا کہ یعنی من ہذہ الایام, یعنی من العشر, یعنی ذو الحج کے یہ جو 10 ڈیز ہیں ذو الحج مہینہ کے آغاز والے, شروع والے, سٹارٹنگ والے ذو الحج مہینے کے یہ جو دن ہیں, ان دنوں سے بڑھ کر اللہ کو محبوب دن کوئی نہیں, اور ان دنوں میں کیے ہوئے عمل سے بڑھ کر اللہ کے دربار میں اور کوئی عمل بھی درجہ قبولیت تک پہنچا ہوا نہیں. آگے ذرا حضور کیا فرماتے ہیں کہ ذی الحج کے مہینہ میں کیا کرو, کیا عمل کرو. حضور فرماتے ہیں کہ فَأَكْسِرُوا فِيهِنَّا, توجہ فرمائیے, فَأَكْسِرُوا فِيهِنَّا, تین الفاظ آئے, تین باتیں آئیں. فَأَكْسِرُوا فِيهِنَّا, فَأَكْسِرُوا فِيهِنَّا مِنَ التَّحْلِيلِ والتکبیر والذکر اللہ. لوگو اس ذی الحج کے مہینہ میں تم تین کام کثرت سے کیا کرو. کون کون سے کام؟ فرمایا کہ من التحلیل, پہلا کام لا الہ الا اللہ. کیا مطلب؟ جو میں نے مضمون شروع کیا ذی الحج کے مہینے میں, حضور فرماتے ہیں کہ فَأَكْسِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّحْلِيلِ, تم لا الہ کی کثرت کیا کرو. او لوگو صرف لا الہ ایک وظیفہ ہی نہیں, اللہ کا کیا مطلب لا الہ کا, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. کیا مطلب اللہ کے سوا تمہارے دکھوں دردوں کو دور کرنے والا کوئی نہیں. اللہ کی قسم ہے اللہ کے سوا تمہارے آنسوں کو صاف کرنے والا کوئی نہیں. اللہ کی قسم لا الہ کا یہ بھی ترجمہ لوگو, اللہ کے قانون کے سوا دوسرے کا قانون کوئی نہیں جسے بطور حجت کے مانا جائے. یہ لا الہ اسی ایویں کہہ پڑھ لینے, پنجابی چ گل کراں اسی ایویں پڑھ لینے. اللہ کی قسم اس لا الہ کو ایک صحابی نے ایک بادشاہ کے دربار میں پڑھا, اس کے قلعے کے اندر بھی زلزلہ پیدا ہو گیا. لا الہ اسی واسطے حضرت سلطان باہو فرماتے کہ زبانی کلمہ ہر کوئی پڑھتا, وہ دل دا پڑھتا کوئی ہو. جہاں دل سے کلمہ لا الہ پڑھا جائے
वहां तो काफिर बेईमानों की दरो दीवार भी हिल जाया करती है। मोहम्मद अरबी कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर फरमाते हैं कि लोगों, ये जो हज का महीना है जिसमें आप तुम कुर्बानियां करते हो, इस महीने के अंदर फअक्सिरु फीहिन्न मिन तहलील ला इलाहा वाला वजीफा बहुत ज्यादा पढ़ा करो। और दूसरा जो हुजूर ने क्या दूसरा इरशाद फरमाया, मिन तहलील, और दूसरी बात तकबीरे, अल्लाह अकबर, यानी तकबीरात की कसरत इस महीना में किया करो। और तीसरे नंबर पे फरमाया वज़िक्रिल्लाह, अल्लाह सुबहाना व ताला का दर्दे दिल से जिक्र किया करो। अब जिक्र की बात आई, जब मैं दूसरी हदीस पाक का मुताला किया तो हदीस पाक के अंदर अफजलुल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, हुजूर ने तीन बातें फरमाई, फरमाया कि फअक्सिरु फीहिन्न मिन तहलील ला इलाह, कसरत से पढ़ा करो ज़िलहज के महीना में, वत तकबीरे, और अल्लाहु अकबर तकबीरात भी कहा करो। ये भी हम ऊपर ऊपर से करते हैं, तकबीर तो अब भी होती है मस्जिद की फिजा में, ऐ अनवर जिस ज़र्ब से दिल हिल जाते थे वो ज़र्ब लगाना भूल गए। वो तकबीर सिहाबा पढ़ा करते थे, कभी मैदान उहद में सिहाबा की तकबीर का मफहूम भी पढ़ो, मेरे पास टाइम नहीं, वरना एक एक लफ्ज पे मैं कुल्ली डालकर तुम्हें बताता कि ला इलाहा का क्या मफहूम है, तकबीर का क्या मफहूम है। तीसरे नंबर पे हुजूर फरमाते हैं ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह का जिक्र बहुत ज्यादा किया करो इस ज़िलहज के महीने में, खसूसी इनके 10 डेज जो है शुरू वाले, और फिर थोड़ी सी तफसीर 13 तारीख तक, सुबहान अल्लाह, 13 ज़िलहज तक तुम क्या करते रहोगे, हर नमाजों के बाद अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। मतलब क्या निकला, मैंने जो दावा किया कि तौहीद का कीदा वो आबे हयात है जो इंसान के दिलों को पाक साफ कर देता है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हुजूर ने भी इस महीना में 3 वजीफे बताए, ला इलाहा इल्लल्लाह और अल्लाहू अकबर, और अल्लाह का जिक्र अल्लाह में करने की तौफीक अता फरमा। तो मालूम ये हुआ, ये हर मसले में अकीदा तौहीद फिरता है। नमाज का फलसफा अकीदा तौहीद, रोजे का फलसफा अकीदा तौहीद, ज़कात का फलसफा अकीदा तौहीद, हज का फलसफा अकीदा तौहीद। हज क्या है, हज के कितने मनासिक हैं, हज के 12 मनासिक। जुमे में आप बोलना नहीं है, दिल में सोचते रहिए, हज के 12 मनासिक, इन 12 मनासिक में से 4 इसके पिलर्स हैं, 4 सुतून हैं, 4 इसके अरकान हैं, 4 इसके पार्ट्स हैं। वो कौन है पिलर्स, सुतून, इहराम, तवाफ, सफा मरवा की सही, वकूफ़ अरफ़ात। ये 4 क्या है, ये पिलर्स है, पिलर्स सुतून अरकान, ये सिर्फ मतलब है फराइज, जिनके बगैर हज नहीं, और 8 बाकी इसके मनासिक है। मसलन अब इन 4 को मैं शामिल कर रहा हूं, इहराम, तवाफ, सफा मरवा की सही, 8 और 9 की ज़िलहज की दरमियानी रात, मीना में हाजरी, नेक्स्ट डे मैदान अरफात, शाम के बाद मुजदलफा, फिर मीना, फिर सुबह कंकरियां, फिर कुर्बानी, फिर सर बाल कटाने मुडाने, तवाफ़े ज़ियारत के बाद फिर मीना में हाजरी, और अय्याम तशरी तक वहां रह के उसके बाद तवाफे विदा। तो मैंने हज के 12 मनासिक आपके सामने गिने, कितने बोल ये नहीं दिल के अंदर बोल लेंगे, 12 मनासिक, इन 12 में से 4 मैंने अरकान कहे, पिलर्स, जिनके बगैर हज नहीं। अगर आप गौर फरमाएं
ان 12 مناسک کی ادائیگی میں مسئلہ یہی چل رہا ہے. لا الہ نہیں سمجھی بات. مثلا احرام کیا چیز ہے؟ احرام باندھ کر ہم نے یہ ثابت کر دیا کہ خلاق عالم ان 2 کپڑوں کے سوا میں دنیا کی ہر چیز سے دستکش ہو گیا ہوں. میں نے ہاتھ اٹھا لی, میرے پنڈے کچھ نہیں. اور دوسری بات, ان 2 کپڑوں نے ہمیں کفن کی یاد دلا دی. اللہ اکبر, ہمیں کفن کی یاد دلا دی. اب ہم نے طواف کیا, ہم نے 7 پھیرے مارے, 7 چکر لگا, اور ثابت یہ ہو رہا ہے کہ مولا جس طرح چکی کے پڑ کے مڈل میں ایک کلی ہوتی ہے اور چکی کے پڑ اسی کے ارد گرد پھر رہے ہیں, مولا ہمارا ایک مرکز ہے اسی کے روڈ پھر کر ہم ثابت کر رہے ہیں کہ وحدت ملت اگر ہے تو ملت اسلامیہ وحدت اس کے اندر پائی جاتی ہے. اور میں نے 7 چکر کیوں لگائے ہیں میرے مولا؟ میں نے زمین و آسمان, 7 زمین و آسمان میں نے غور کیا ہے, تیرے سوا کوئی معبود نہیں. صفا مروہ کے درمیان اما حاجرہ نے دوڑ کے ہمیں بتایا کہ ایک منزل جب انسان مقرر کر لیتا ہے تو خدا تعالی کی مدد شامل حال ہو جاتی ہے. اور پھر ہم حجر اسود کو بوسا دیتے ہیں. وہ 4 مناسب میں تو نہیں ہے, نبی پاک کی سنت ہے. حجر اسود کو بوسا دے کے ہم کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ کی سنت ادا کرتے ہیں. اور ہمارے مفکر اسلام علامہ اقبال نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ میں حجر اسود کو جو بوسا دیتا ہوں, در حقیقت اس کو تو میں بوسا نہیں دیتا. وہ کہتے ہیں کہ تیرے بوسے کو ہم دیتے ہیں بوسا سنگ اسود پر. اے پاک محمد الرسول اللہ, تیرے بوسے کو ہم دیتے ہیں بوسا حجر اسود پر, وگرنہ ہم مسلمانوں کا کیا رکھا ہے پتھر میں. میں پتھر کو نہیں چومتا, ادائے ترجمہ میرے محبوب, میں تیرے چومنے نو چومنا. سبحان, میں تیرے چومنے نو چومنا. یہی بات سیدنا فاروق اعظم, آپ کہہ دیجئے نا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ہزاروں صحابہ کرام کے ساتھ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خانہ کعبہ کا طواف کرتے کرتے وہ حجر اسود کے سامنے کھڑے ہو گئے, اور حضرت فاروق اعظم ماشاءاللہ عجیب و غریب توحیدی آدمی تھے نا, صحابی رسول, حجر اسود کے سامنے آئے, اس کو کہنے لگے انہ کا حجر, او پتھر تو ایک پتھر ہے, تیری کوئی حیثیت نہیں ہے. لا تنفع ولا تضر, نہ تو نفع دینے پہ قادر ہے نہ تو نقصان دے سکتا ہے, نہ نفع دینے پہ قادر ہے نہ تو نقصان دے سکتا ہے. میں تجھے کبھی نہ چومتا اگر میرے پاک محمد الرسول اللہ تمہیں نہ چومتے. میں کبھی نہ چومتا اگر میرے محبوب خدا تجھے بوسا نہ دیتے. اسی لیے علامہ اقبال کہتے ہیں کہ تیرے بوسا کو ہم دیتے ہیں بوسا حجر اسود پر, وگرنہ ہم مسلمانوں کا کیا رکھا ہے پتھر میں. اے تے خانہ کعبہ بچوں پتھر صحابہ نے باہر پھینک دیئے تھے میرے دوستو, لیکن یہ پتھر کیوں؟ اللہ کے پیارے پیغمبر میٹھے حضور جناب محمد رسول اللہ فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے دائیں ہاتھ سے تشبیہ دے کے فرما دیا, لوگوں جو اس کو بوسا دیتا ہے. اس کا مطلب ہے انسان کی نیچر ہے کہ وہ محسوس شکل میں کوئی چیز چاہتا ہے, اس کو بوسا دے کے میرے ساتھ تجدید عہد کرتا ہے. میرے مولا میں تیرے قانون کی پابندی کروں گا, میں ریسپیکٹ کروں گا. 12 مناسک کا مطالعہ کرتے جائیے, فقط اللہ کی توحید کا نقطہ ہمیں ملتا جائے گا. میدان حشر کی تصویر کون سی ہے؟ میدان عرفات کی حاضری یہ تصویر ہے, تمثیل ہے میدان حشر کی. کنکریاں کیا ہے؟ کنکریاں کیا؟ کنکریوں کا مطلب ہے میرے مولا, آج میں شیطان کو کنکریاں مار کے بتا رہا ہوں, جو تیرے نبی کا دشمن ہے, تیرا دشمن ہے, تیری توحید کا دشمن ہے, تیرے اسلام کا دشمن ہے, میرے مولا اس کے ساتھ میرا سلو والا معاملہ کبھی نہیں ہوگا, اس کے ساتھ میرا ہمیشہ جنگ والا معاملہ رہے گا. یہ کنکریوں کا مطلب. تو حج کے 12 مناسک ہمیں اللہ کی توحید کا سبق دے, لیکن
کرتا ہوں آپ غور سے سنیں، احرام توحید کا نام ہے؟ نہیں، سبق تو یہ دیتے ہیں احرام توحید کا نام ہے؟ نہیں، طواف توحید کا نام ہے؟ نہیں، صفا مروہ کی صحیح توحید ہے؟ نہیں، منا میں قیام توحید ہے؟ نہیں، میدان عرفات کی حاضری توحید ہے؟ نہیں، کنکریاں مارنا توحید؟ نہیں، احرام باندھنا توحید؟ نہیں، اچھا جی، طواف زیارت بھی توحید؟ نہیں، طواف وداع بھی توحید؟ نہیں، سبق تو یہ دیتے سارے مناسب، پھر توحید ہے کیا؟ یہ جو ہر مسئلہ توحید پہ آ کے ختم ہوتا ہے، توحید ہے کیا؟ حضرت نوح سے لے کے سید ولد آدم جناب محمد رسول اللہ تک توحید سکھلوائی، بتائی، پیغام پہنچایا، ہے کیا؟ تو میرے بہت پیارے بھائیوں، توحید کسی مثبت چیز کا نام نہیں ہے، توجہ ہے، توحید کسی مثبت چیز کا نام نہیں ہے، توحید صرف سجدے کا نام بھی نہیں ہے، پھر توحید کس کو کہتے ہیں؟ اب سمجھیے اور سمجھ کے اس کو پلے میں باندھیے، یاد کریے، توحید نام ہے میرے دوستو، اللہ کو سجدہ کرنے کا نام، ابھی بھی معنی کھل کے سامنے نہیں آیا، اللہ کو سجدہ کرنے کا نام، اور اگلا جملہ سنو، توحید کیا ہے؟ توحید یہ ہے کہ اللہ کو سجدہ کیا جائے اور اللہ کے سوا کسی کے سامنے نہ کرنے کا نام توحید ہے، سمجھائی بات؟ کسی کے سامنے سجدہ نہ کرنے کا نام توحید ہے، فقط کرنے کا نام نہیں، اللہ کے سوا کسی اور سے نہ مانگنے کا نام توحید ہے، اسی لیے کسی نے اس کو ایک رباعی میں بند کیا، بڑی خوبصورت بات کی، کسی نے کہا کہ میری آنکھوں کو نور، اے مانا توحید، میری آنکھوں کو نور ملے نہ ملے، میرے دل کو سرور ملے نہ ملے، مگر اتنا غرور ضرور ملے کہ جھکاؤں نہ لوہے جبیں نہ کہیں، یہ ہے توحید، سجدہ اللہ کو ہی کرنا اور اللہ کے سوا کسی کو سجدہ نہ کرنے کا نام توحید ہے میرے دوستو، اللہ سے ہی مانگنا اور اللہ کے سوا کسی اور سے نہ مانگنے کا نام توحید ہے، اللہ سے بھی مانگنا، کسی اور سے بھی مانگنا، یہ توحید نہیں میرے بہت پیارے مسلمانوں، فقط اللہ ہی سے مانگنا اور اللہ کے سوا کسی اور سے نہ مانگنے کا نام توحید ہے، اور یہ بہت کڑوا مضمون ہے، یہ اتنا کڑوا مضمون ہے کہ نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا نے جب سنا، کہنے لگے اے محمد چنگا سے پر ہن چنگا نہیں ریا، اے محمد اجعل الالہۃ الہم واحدا ان ھذا لشیء عجاب، اے محمد تیری عقل کو کیا ہوا، ہمیں صحت بھی چاہیے، ہمیں بچے بھی چاہیے، ہمیں روزی بھی چاہیے، ہمیں کاروبار بھی چاہیے، ہمیں دولت بھی چاہیے، ہمیں سرمایہ بھی چاہیے، ایک خدا یہ سارے کام کیسے کر سکتا ہے، تو اتنے الہوں کو، پلنٹی خداؤں کو ایک میں چینج کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے، ان کی بولی کو قرآن پاک نے نقل کیا، وہ کہنے لگے اجعل الالہۃ الہا واحدا
اے محمد یہ ہمیں تعجب انگیز بات لگتی ہے، فرما کہ میٹھے اے میرے میٹھے پاک محمد رسول اللہ اعلان کر دے میرا اللہ کون ہے، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، تم کہتے ہو یہ سارے خدا مل کر کرتے ہیں، آؤ جو میرا خدا اس کی کیا توصیف حمد و ثنا ہے، فرمایا کہ میرا وہ خدا ہے اذا اراد شیئا یقول له کن فیکون، وہ جب کسی چیز کو کہتا ہے ہو جا تو وہ ہو جایا کرتی، اسے اسباب و وسائل کی ضرورت نہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ، میری گھڑی پہ 2-3 منٹ باقی ہیں، مضمون جہاں سے میں شروع کیا وہیں پہ ہوں۔ تو آج میں نے آپ کو توحید کا مفہوم سمجھایا، اسے یاد رکھیں، اور توحید کا معنی آپ کے سامنے پیش کیا، اور حج کے 12 مناسک وہ عقیدہ توحید کی یاد کے لیے بہترین دلائل ہے میرے دوست، اس کو یاد رکھیں۔ سرکار دو عالم سید ولدی آدم حضرت محمد رسول اللہ، اب پوری مسجد گونج جائے صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا میرے میٹھے محبوب کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں کرتی، میری توحید سناتے ہوئے دلائل تمہیں میں بتاتا ہوں، آپ ان کے سامنے یہ دلائل رکھیں، اپنی طرف سے کچھ نہ کہیں میرے حبیب، ان کے سامنے دلائل رکھیں، اور یہ فطر کی دلائل ہے۔ مثلاً ایک دلیل، آپ بھی سارے توجہ فرماؤ، میرے بہت قابل احترام مسلمان بھائی ہیں، آپ پیارے دوست ہیں، مجھے آپ بہت پیارے لگتے ہیں، مجھے آپ سے بہت محبت ہے، میں محبت کا پیغام آپ کو دینے آیا ہوں، میں نفرت پھیلانے نہیں آتا، میں مسلمانوں کو جوڑنے لے کے لیے کوشش کرتا ہوں ہمیشہ۔ فرمایا میرے بیٹھے محمد سب کو صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کے سامنے دلائل رکھیں۔ مثلا ایک مقام پہ فرمایا، فرمایا کہ قل رأیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یاتیکم بالضیاء افلا تسمعون قل رأیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الہ یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل تسکنون فیہ افلا تبصرون۔ ترجمہ مختصر، فرمایا میرے میٹھے محمد سب کو صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو غیروں کے سامنے دستے سوال دراز کرتے ہیں ان کے سامنے ایک سوال رکھو، قل رأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا، میں تم سے پوچھتا ہوں کہ میرا اللہ اگر رات کو لمبا کر دے قیامت تک، رات کو میرا رب لمبا کر دے قیامت تک، من الہ غیر اللہ یاتیکم بضیاء، کون ہے اللہ کے سوا کسی کا نام بتاؤ رات کی طوالت ختم کر کے وہ دن کی روشنی چڑھا کے دکھا دے، وے کسی کا نام تو لے لو، افلا تسمعون، او لوگوں کیوں نہیں تم توحید کی دلائل سنتے۔ پھر فرمائے قل رأیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا، اگر میرا اللہ دن کو لمبا کر دے، وے دن کو لمبا کر دے قیامت تک، دن کو لمبا کر دے قیامت تک، من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل، مجھے بتاؤ کون ہے کوئی ایسا جو دن کی طوالت کو ختم کر دے، رات چڑھا کے دکھا دے، جس رات کے اندر لتسکنو تم سکون اختیار کرتے ہو، لعلکم تبصرون،
توحید کے دلائل کو غور سے سن کر کے اپنے دل و نگاہ میں جگہ دے۔ آخری آیت پڑھ کے ختم کر دو، میرے میٹھے پاک محمد الرسول اللہ، ان کو پھر ایک اور بات بھی کہو، قُلْ لَرَأَيْتُمْ مَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ أَرُونِي مَاذَا خَلَقُوا مِنَ الْأَرْضِ أَمْ لَهُمْ شِرْكٌ فِي السَّمَاوَاتِ إِيتُونِي بِكِتَابٍ مِّن قَبْلِ هَذَا أَوْ أَثَارَةٍ مِّنْ عِلْمٍ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ اے میرے میٹھے پاک محمد رسول اللہ، انہیں کہہ دو اللہ کو چھوڑ کر غیروں کے سامنے یہ جو تم دستے سوال دراز کرتے ہو، مجھے بتاؤ تو صحیح، ماذا، مجھے دکھاؤ انہوں نے زمین کا کون سا حصہ بنایا ہے تو نام لو، اگر زمین کا کچھ نہیں بنایا تو پھر یہ بتاؤ، اب لہم شرکن فی السماوات، پھر کوئی آسمان کے بنانے میں ان کا کوئی حصہ ہے تو مجھے بتاؤ۔ لیکن ایک بات ہے، میں کسی زبانی دعوے پہ مطمئن نہیں ہوں گا، میں مجھ کو قرآن پاک سے پہلے کی کوئی کتاب دکھا دو یا کوئی چلتا ہوا نشان بتا دو اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو۔ فرمایا کہ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ۔ بلا اس سے بڑھ کے چھلا کون ہے، پاگل کون ہے جو اللہ کو چھوڑ کر غیروں کے سامنے جھولیاں پھیلاتا ہے، دامن پھیلاتا ہے، ان کو بلاتا ہے جو غافل ہیں، تمہاری فریاد سنتے بھی نہیں۔ وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ۔ ان کو تو پتہ ہی نہیں بکرا کس نے چڑھایا، وہ تو انکار ہو جائیں گے، تمہارے دشمن ہو جائیں گے۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ۔ میرے دوست بزرگو، یہی بات میں نے خطبے کے بعد جو آیت پڑھی تھی نا، اس کے اندر بھی فرمایا، فرمایا میرے میٹھے پاک محمد رسول اللہ، قل اننی ہدانی، اے میرے نبی کہہ دے، اننی ہدانی، میرے رب نے مجھے گائیڈ فرما دیا ہے، ہدانی الی صراط مستقیم، مجھے سیدھی راہ کی طرف میرے اللہ نے گائیڈ کیا ہے۔ وہ کیا صراط مستقیم؟ فرمایا کہ صراط مستقیم کیا ہے، دینن قیامم ملت ابراہیم حنیفہ۔ کیا ہے دین؟ کیا ہے صراط مستقیم؟ دینن قیامم ملت ابراہیم حنیفہ۔ ابراہیم کا مذہب یہ ہے اس دین کی پیروی کرنی۔ فرمایا ابراہیم کون ہے؟ وما کان من المشرکین، اس کا مشرکوں سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ میرے میٹھے پاک محمد رسول اللہ، اب تم نے قربانیاں کرنی ہے، تم نے طواف کرنا ہے، تم نے کنکریاں مارنی ہے، تم نے خون بہانا ہے، 10 ذی الحج کو اعلان کرو میرے میٹھے پاک محمد رسول اللہ، کہہ دے قل ان صلاتی، یہ تقریر کا نچوڑ آ گیا، خطبے کا نچوڑ آ گیا، او میرے میٹھے پاک محمد کہو صلی اللہ علیہ وسلم، قل ان صلاتی، کہہ دو میری نماز، ان صلاتی و نسکی، میں جو نماز پڑھتا ہوں یہ میری نماز پڑھنا، و نسکی، یہ جو 63 جانور اونٹ اللہ کی راہ میں ذبح کرتا ہوں یہ قربانی، میری نماز پڑھنا میری اللہ کی راہ میں قربانی کرنا، ومحیای ومماتی، میری پوری لائف اور میری پوری زندگی، میری زندگی ومماتی اور میری موت کس کے لیے؟ للہ، فقط اللہ کے لیے ہے، لا شریک لہ، اس میں کسی کا حصہ نہیں، کوئی ساتھی نہیں، کوئی شریک ہی نہیں۔ وہ لوگوں وبذالک کا عمر، تو اسی بات کا مجھے حکم دیا گیا ہے، وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، میں سب سے بڑھ کر اپنے اللہ کا فرما بردار ہوں، اسی کے قانون کو فالو کرتا ہوں، اسی کو قانون کو بطور حجت مانتا ہوں۔ بس وقت ختم ہو گیا، تو پھر یہ پیغام دے دو، اسی کے نام، آیت کا ترجمہ، اسی کے نام پر مر لے، اسی کے نام جیتا جا، اسی کے نام کی میں ہو تو بھر بھر جام پیتا جا، رہے توحید میں گر ہوں سمندر شرک کے حائل، لگا دے جست موجوں میں تو طوفان سے نہ مٹتا جا، او لوگو، وہی خالق، وہی مالک،
वही मुख्तार है सबका, वही एक गौसे आजम है यही ललकार देता जा। ओ जो जलते हैं तो जलने दो, जो है तौहीद के दुश्मन, निदा वहदत की कुरान से गली कूचों में देता जा। आखिर दावाना ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين اللهم انصر من نصر دين محمد واجعلنا منهم اللهم اخزل من خزل دين محمد اللهم اخزل من عارض عن دين محمد ولا تجعل منهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين